أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ب سات اسم نام اللہ اللہ کے اللہ کے نام کے ساتھ یا اللہ کے نام سے الرحمن جو نہایت مہربان ہے الرحیم بہت رحم کرنے والا ہے یا بار بار رحم کرنے والا ہے الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب العالمین الحمد سب تعریف للہ اللہ کے لیے ہے ربی رب العالمین تمام جہانوں کا جو تمام جہانوں کا رب ہے الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن نہایت مہربان الرحیم بہت رحم کرنے والا ہے مالک یوم الدین مالک یوم الدین مالکی مالک ہے یوم الدین کا یا بدلے کے دن کا یوم دن الدین جزا سزا یا بدلہ ایاک نعبد و ایاک نستعین إياك نعبد وإياك نستعين إياك صرف تیری ہی نعبد ہم عبادت کرتے ہیں و اور إياك صرف تجھ سے ہی نستعين ہم مدد چاہتے ہیں یا مدد مانگتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اہدنا دکھا ہمیں الصراط راستہ المستقیم سیدھا اہدنا ہمیں ہدایت دے یا ہماری رہنمائی کر الصراط المستقیم سیدھے راستے کی صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط راستہ الذين ان لوگوں کا انعمت انعام کیا تو نے علیہم اوپر ان کے غیری نہ المغضوبی غضب کیا گیا علیہم اوپر ان کے ولا اور نہ الدالین گمراہ ہونے والوں کے